बाप और बेटा रूहुल कुद्दुस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम। बामुताबिक मुकद्दस मरकज की अंजील उसका 8 बाप। रोटियों का मौजज़ा। उन दिनों में जब फिर बड़ा हजूम जमा हुआ और उनके पास कुछ खाने को ना था, तो उसने शागिर्दों को पास बुलाकर उनसे कहा, मुझे हजूम पर तरस आता है, क्योंकि ये 3 दिन से बराबर मेरे साथ है और इनके पास कुछ खाने को नहीं। अगर मैं उन्हें भूखा उनके घर जाने के लिए रुखसत करूं, तो वो राह में मांदे पड़ जाएंगे, क्योंकि बाज़ इनमें से दूर से आए हुए हैं। उसके शागिर्दों ने उसे जवाब दिया कि इस वीराने में कहाँ से कोई उन्हें रोटी से सैर कर सकता है। तब उसने उनसे पूछा कि तुम्हारे पास कितनी रोटियां हैं? वो बोले 7। फिर उसने हजूम को ज़मीन पर बैठने का हुक्म दिया और उसने वो 7 रोटियां लीं और शुक्र करके तोड़ी और अपने शागिर्दों को देता गया कि उनके आगे रखते जाएं, और वो हजूम के आगे रखते गए। और उनके पास थोड़ी सी छोटी मछलियां भी थी। उसने उन पर बरकत देकर कहा कि ये भी आगे रखी जाएं, और वो खाकर सैर हुए और बचे हुए टुकड़ों के 7 टोकरे उठाए, और खाने वाले तकरीबन 4000 थे। फिर उसने उन्हें रुखसत किया और वो अपने शागिर्दों के साथ फौरन कश्ती पर चढ़कर दमलनुआता के इलाके में गया। फरीसियों का खमीर। तब फरीसी निकल कर उससे बहस करने लगे और उसे आजमाने के लिए आसमान से कोई निशान उससे तलब किया। उसने गहरी आँख खींच कर कहा, ये पुश्त निशान क्यों तलब करती है? मैं तुमसे सच कहता हूँ कि इस पुश्त को कोई निशान दिया ना जाएगा। और वो उन्हें छोड़कर फिर कश्ती पर चढ़कर झील के पार गया, और वो रोटी साथ लेना भूल गए थे, और उनके पास कश्ती में सिवाय एक रोटी के कुछ ना था। और उसने उन्हें तकीद करके कहा, खबरदार, फरीसियों के खमीर और हेरोदीस के खमीर से परहेज करो। तब वो आपस में यूं कहते हुए तिकरार करने लगे कि हमारे पास रोटी नहीं। मगर उसने ये जानते हुए उनसे कहा कि तुम क्यों तिकरार करते हो कि हमारे पास रोटी नहीं? क्या तुम अब तक नहीं जानते और नहीं समझते? क्या तुम्हारा दिल सख्त हो गया है? आंखें रखते हुए तुम नहीं देखते और कान रखते हुए तुम नहीं सुनते? और क्या तुम्हें याद नहीं कि जिस वक्त मैंने वो 5 रोटियां उन 5000 के लिए तोड़ी, तो तुमने कितनी टोकरियां टुकड़ों से भरी हुई उठाई? उन्होंने उससे कहा, 12। और जिस वक्त वो 7 उन 4000 के लिए तोड़ी, तो तुमने टुकड़ों के कितने टोकरे उठाए? उन्होंने कहा, 7। और उसने उनसे कहा, क्या तुम अब तक भी नहीं समझते? बैतसैदा का नबीना। और वो बैतसैदा में आए, और लोग एक अंधे को उसके पास लाए और उसकी मिन्नत की कि उसे छुए। वो उस अंधे का हाथ पकड़कर उसे गांव से बाहर ले गया
اور اس کی آنکھوں پر تھوک کر اپنے ہاتھ اس پر رکھ کر اس سے پوچھا، کیا تو کچھ دیکھتا ہے؟ اور جب دیکھنے لگا تو کہا، میں آدمیوں کو دیکھتا ہوں، گویا درختوں کو، لیکن چلتے ہیں۔ تب اس نے پھر اس کی آنکھوں پر ہاتھ رکھے اور وہ پورا دیکھنے لگا اور اچھا ہو گیا اور سب کچھ صاف صاف دیکھنے لگا۔ پھر اس نے اسے یوں کہہ کر اس کے گھر کی طرف روانہ کیا کہ اپنے گھر جا، اور جب تو گاؤں میں داخل ہو تو کسی سے مت کہنا۔ پطرس کا اقرار۔ پھر یسوع اور اس کے شاگرد قیصریہ فلیپی کے گاؤں میں چلے گئے، اور راہ میں اس نے اپنے شاگردوں سے سوال کیا اور ان سے کہا کہ لوگ مجھے کیا کہتے ہیں؟ تب انہوں نے اس کے جواب میں کہا کہ یوحنا اشتباغی، اور بعض الیاس، پھر بعض انبیاء میں سے کوئی۔ پھر اس نے ان سے پوچھا، لیکن تم مجھے کیا کہتے ہو؟ اور پطرس نے جواب میں اس سے کہا کہ تو المسیح ہے۔ تب اس نے انہیں تاکید کی کہ میری بابت کسی سے یہ نہ کہنا۔ اذیت کی پہلی پیشن گوئی۔ پھر وہ انہیں سمجھانے لگا کہ سردار کاہنوں اور فقیہوں سے رد کیا جائے اور قتل کیا جائے اور 3 دن کے بعد جی اٹھے۔ اور اس نے یہ بات صاف صاف کہی۔ اس پر پطرس اسے الگ جا کر اعتراض کرنے لگا، مگر اس نے پھر کر اور شاگردوں پر نگاہ کر کے پطرس کو جھڑکا اور کہا، اے شیطان، میرے سامنے سے دور ہو جا، کیونکہ تو خدا کی باتوں کا نہیں بلکہ آدمیوں کی باتوں کا خیال رکھتا ہے۔ مسیح کی پیروی۔ تب اس نے ہجوم کو اپنے شاگردوں سمیت پاس بلا کر ان سے کہا، اگر کوئی آدمی میرے پیچھے آنا چاہے تو وہ خود انکاری کرے اور اپنی صلیب اٹھائے اور میرے پیچھے ہو لے۔ کیونکہ جو کوئی اپنی جان بچانا چاہے وہ اسے کھوئے گا، اور جو کوئی میری اور انجیل کی خاطر اپنی جان کھوئے گا وہ اسے بچائے گا۔ کیونکہ آدمی کو کیا فائدہ ہوگا اگر ساری دنیا حاصل کرے اور اپنی جان کا نقصان اٹھائے؟ یا آدمی اپنی جان کے بدلے کیا دے گا؟ کیونکہ جو کوئی اس زناکار اور خطا کار پشت میں مجھ سے اور میری باتوں سے شرمائے گا، ابن انسان بھی جب اپنے باپ کے جلال میں پاک فرشتوں کے ساتھ آئے گا تو اس سے شرمائے گا۔ اور اس نے ان سے کہا، میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ جو یہاں حاضر ہیں ان میں سے بعض ایسے ہیں جو موت کا مزہ ہرگز نہ چکھیں گے جب تک کہ خدا کی بادشاہی کو باقدرت آیا ہوا نہ دیکھ لیں۔ آمین۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔ 8 باب کی 27 آیت میں لکھا ہے، پھر یسوع اور اس کے شاگرد قیصریہ فلیپی کے گاؤں میں چلے گئے، اور راہ میں اس نے اپنے شاگردوں سے سوال کیا اور ان سے کہا، لوگ مجھے کیا کہتے ہیں؟ 8 باب کی 27 تا 39 مقدس مرکز ان وعدوں کا ذکر نہیں کرتا جن کا ذکر مقدس متی 16 باب 13 آیت اور مقدس لوکا 9 باب 18 آیت کرتے ہیں، اس لیے کہ وہ مقدس پطرس کا شاگرد تھا اور استاد نے منع کیا ہوگا۔ آمین۔